अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। सो नाज़रीन कराम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कितना दिलचस्प और हैरत अंगेज वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही साथ आपको हैरत भी होगी। एक ऐसा वाक़या जो आज से पहले आपने शायद ही सुना होगा। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फ़िरौन का जिब्राइल अलैहिस्सलाम को खत। जी हाँ नाज़रीन, और फ़िरौन की मौत हालत कुफ्र में हुई, उसकी वजूहात। जी हाँ नाज़रीन, आज हम आपको बताएंगे इस वाक़े में फ़िरौन का एक ऐसा ख़त जो जिब्राइल अलैहिस्सलाम उसके पास उसके आखिरी वक्त में जो उस पर अज़ाब इलाही नाजिल हो गया था जब लेकर आए। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन कराम, जैसा कि आप जानते हैं कि दुनिया में 4 ऐसे बादशाह गुजरे हैं जिन्होंने खुदाई का दावा किया था। ये वो बादशाह थे जिन्हें अल्लाह तबारक व ताला ने पूरी दुनिया पर हुकूमत करने का मौका दिया था, लेकिन इन बादशाहों ने गुरूर और तकब्बुर में आकर खुदाई का दावा भी कर दिया था। उन बादशाहों में शद्दाद, फ़िरौन, बख्ते नसर और नमरूद शामिल है। यही वो 4 बादशाह हैं जिन्होंने खुदाई दावा किया था, और फिर अल्लाह तबारक व ताला ने इन सब को ऐसी मौत दी कि इनकी मौत को अल्लाह ताला ने दुनिया के लिए इबरत बना दिया। और इन 4 बादशाहों में से एक फ़िरौन है। नाज़रीन कराम, आप सब जानते हैं कि फ़िरौन पानी में गर्क होके मरा था, लेकिन फ़िरौन की मौत के पीछे एक बहुत बड़ा किस्सा मौजूद है। अल्लाह पाक जो रहमान और रहीम है, वो कभी किसी पर जुल्म नहीं करता। हर इंसान को सुधरने के लिए अल्लाह तबारक व ताला कई मौके फराहम करता है, लेकिन इंसान अपना दुश्मन खुद होता है। इस फ़िरौन को भी अल्लाह तबारक व ताला ने बहुत से मौके फराहम किए, लेकिन वो बदबख्त कभी ईमान नहीं लाया। ऐसा ही एक वाक़या आज हम आपके सामने बयान करने जा रहे हैं, जिसका शायद आपको पहले इल्म नहीं होगा। फ़िरौन जब अपने लश्कर के साथ दरिया में गर्क होने लगा तो डूबते वक्त उसने 3 मरतबा ईमान का ऐलान किया, मगर उस बदबख्त का ईमान कबूल नहीं हुआ, और ये मलून फ़िरौन कुफ्र की हालत में ही मरा। लिहाजा बाज़ लोग जो ये अफवाह कहलाते हैं, अफवाह फैलाते हैं कि फ़िरौन मोमिन होकर मरा, उनका कौल काबिल एतबार नहीं है और ये सरासर झूठ है। क्योंकि नाज़रीन कराम, डूबते वक्त एक मर्तबा फ़िरौन ने कहा, यानी मैं ईमान लाया। दूसरी मर्तबा फ़िरौन ने कहा कि मैं उस अल्लाह पर ईमान लाता हूँ जिसके सिवा कोई माबूद नहीं है और जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए हैं। तीसरी मर्तबा फिर फ़िरौन ने कहा, मैं अल्लाह पर ईमान लाता हूँ। रिवायत में आता है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन के मुंह पर अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से कीचड़ भर दी और वो फिर अच्छी तरह से कलमा ना पढ़ सका, क्योंकि जब फ़िरौन तख्ते सल्तनत पर बैठकर खुदाई का दावा करता था तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम इंसान की शक्ल में फ़िरौन के पास ये फतवा तलब करने के लिए तशरीफ़ ले गए कि क्या फरमाते हैं कि ए बादशाह, उस गुलाम के बारे में जो अपने मौला के दिए हुए माल पर और उसकी नेमतों पर पला बड़ा हो और फिर उसने अपने मौला की नाशुक्री की और उसके हुकूक का इनकार करते हुए खुद खुदाई का ऐलान कर दिया हो। फ़िरौन ने उसके जवाब में ये लिखा कि ऐसा गुलाम जो अपने मौला की नाशुक्री करे और अपने मौला का बागी हो गया हो तो उसकी सज़ा यही है कि वो पानी में गर्क कर दिया जाए। चुनांचे डूबते वक्त फ़िरौन पर मौत का गरगरा सवार हो गया तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन का लिखा हुआ वो खत फ़िरौन को दिखा दिया और फिर उसके बाद फ़िरौन मर गया, क्योंकि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जब फ़िरौन के पास इंसान की शक्ल में आए थे
تو اس نے خود اپنے ہاتھ سے یہ خط لکھا تھا کہ اگر کوئی غلام اپنے مولا کی نافرمانی کر کے خدائی کا دعویٰ کرے تو اس کا انجام یہ ہونا چاہیے کہ وہ پانی میں غرق کر دیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ یونس میں اس واقعے کا ذکر فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے، جس کا ترجمہ ہے یہ: اور ہم بنی اسرائیل کو دریا کے پار لے گئے تو فرعون اور اس کے لشکروں نے ان کا پیچھا کیا سرکشی اور ظلم سے، یہاں تک کہ جب وہ ڈوبنے لگا تو بولا، میں ایمان لایا کہ کوئی سچا معبود نہیں سوائے اس کے جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں، اور میں مسلمان ہوں۔ کیا اب اور پہلے سے نافرمان تھا اور تو فسادی تھا؟ آج ہم تیری لاش کو ہی ترا دیں گے، تو اپنے پچھڑوں کے لیے نشانی ہو، اور لوگ بے شک ہماری آیتوں سے غافل ہیں۔ فرعون کے غرق ہو جانے کے بعد بھی بنی اسرائیل پر اس کا خوف اتنا زیادہ طاری تھا کہ لوگوں کو فرعون کی موت میں بھی شک و شبہ ہونے لگا تھا۔ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون ملعون کی لاش کو خشکی پر یعنی کہ کنارے پر پہنچا دیا، اور دریا کی موجوں نے اس کی لاش کو ساحل پر یعنی کنارے پر ڈال دیا تاکہ لوگ اس کو دیکھ کر اس کی موت کا یقین کر لیں اور فرعون کے اس ہولناک انجام سے عبرت حاصل کریں۔ مشہور بات ہے کہ اس کے بعد ہی پانی نے لاشوں کو قبول کرنا چھوڑ دیا تھا، اور آج تک ہمیشہ پانی لاشوں کو اوپر ہی تیراتا رہتا ہے یا پھر کنارے پر پھینک دیتا ہے۔ فرعون نے 3 مرتبہ اس کے ایمان کا اعلان کیا، مگر اس کا ایمان پھر بھی قبول نہ ہوا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کے بارے میں مفسرین نے 3 وجوہات بیان کی ہیں۔ پہلی یہ کہ فرعون نے اپنے ایمان کا اقرار اس وقت کیا جب عذاب الہی اس کے سر پر مسلط ہو گیا تھا اور موت کا گرگرا اس پر طاری ہو گیا تھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ دستور ہے کہ جب کسی قوم پر عذاب آ جاتا ہے تو اس وقت ان کا ایمان لانا ان کو کچھ بھی نفع نہیں پہنچاتا ہے، کیونکہ فرعون عذاب آ جانے کے بعد جب اس پر موت کا گرگرا سوار ہو گیا اس وقت ہی وہ ایمان لایا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کے ایمان کو قبول نہیں فرمایا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ اس کے منہ میں کیچڑ بھر دو اور یہ کہہ دو کہ اب تو ایمان لایا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تو ہمیشہ ایمان لانے سے انکار کرتا رہا اور لوگوں کو گمراہ کر کے فساد بھی پھیلاتا رہا۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ اللہ کی توحید کے ساتھ رسول کی رسالت پر بھی ایمان لانا ضرور ہے۔ فرعون نے کہا، یعنی کہ اس نے صرف خدا کی وحدانیت کا اقرار کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی رسالت پر وہ ایمان نہیں لایا، اسی لیے وہ مومن نہ ہو سکا۔ تیسرا قول یہ ہے کہ فرعون نے ایمان لانے کی ضد سے کلمہ ایمان کا تلفظ نہیں کیا، بلکہ صرف پانی سے غرق ہونے کی ڈر سے بچنے کے لیے اس نے کلمہ پڑھا تھا، جیسا کہ اس کی عادت تھی کہ ہر مصیبت اور عذاب نازل ہونے کے وقت وہ گڑ گڑا کر خدا کی طرف رجوع کرتا، لیکن مصیبت ٹل جانے کے بعد فرعون پھر کہتا تھا کہ میں تمہارا رب ہوں اور اپنی خدائی کا ڈھونگ رچاتا تھا۔ تو ناظرین کرام، صرف منہ سے کلمہ پڑھ لینے سے انسان مسلمان نہیں ہو جاتا، بلکہ اس کا دار و مدار انسان کی نیت پر ہوتا ہے، لہٰذا فرعون کا ایمان قبول نہیں ہوا، اور صحیح قول یہی ہے کہ فرعون کفر کی حالت میں غرق ہو کر مرا۔ اس پر قرآن مجید کی آیتیں اور حدیثیں گواہ ہیں۔ اسی لیے جو بعض لوگ کہتے ہیں کہ فرعون نے تو مرتے وقت کلمہ پڑھ لیا تھا، تو کیا وہ مسلمان ہو کر مرا؟ تو ان کا یہ قول بالکل سراسر غلط ہے، جیسا کہ اس پوری ویڈیو میں آپ کو وضاحت ہو ہی چکی ہے کہ فرعون کفر کی حالت میں ہی مرا تھا۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے کتاب عجائب القرآن۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔
آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔